بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويبرز، ویلکم بیک ٹو اگین مائی یوٹیوب چینل. ویورز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں، خوش و آباد رہیں، آپ آلویز بھی ہیپی رہیں اور ہیپی ہیپی ہو کر میرے ویڈیو کو دیکھتے رہیے. ویورز، آج میں آپ کے لیے فیشن ویب چینل پر کروچٹ میں ہاتھ سے بنے ہوئے کچن اپرن لے کر آ رہی ہوں. کچن اپرن بہت ہی لیٹسٹ اور امیزنگ کلر کے ساتھ آپ کو میرے چینل پر دیکھنے کو ملیں گے، ایک نئی چیز، ایک نئے آؤٹ فٹ آئیڈیاز کے ساتھ. سو گائز، آپ میرے چینل پر وزٹ کرتے رہیے، مجھے گائڈ کرتے رہیے، مجھے سپورٹ کرتے رہیے تاکہ میں ہر نئی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں، آپ کے فیورٹ کلر کے مطابق، آپ کی نیو تھنکنگ کے مطابق اور آپ کے آؤٹ فٹ آئیڈیاز کے مطابق. ویورز، بہت ہی خوبصورت اور نیولی ڈیزائن آپ کو میرے چینل پر دیکھنے کو ملیں گے، آپ مجھے کمنٹس میں بتاتے رہیے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویورز، مجھے زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں، لائکس کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویورز، بہت ہی یونیک اور لیٹسٹ کلر میں آپ اس پر پرل ورک، فلاور بیڈز ورک بھی کر سکتے ہیں.